नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली को 13 दिन गुजर गए। हुकूमत ने अभी तक नाम ECL से नहीं निकाला। वफाकी हुकूमत ने मामला फिर नैब को भेजा। नैब ने गेंद फिर हुकूमत के कोर्ट में डाला। नैब के जवाब पर वजारत दाखिला ने गेंद काबीना की ज़ैली कमेटी की तरफ उछाला। फरोग नसीम की सरबराही में कमेटी का इजलास कल तलब। उधर नवाज शरीफ की 12 और 13 नवंबर को मुमकिन रवानगी के टिकट सामने आ गए। नवाज शरीफ की हालत बदस्तूर तशवीशनाक। इलाज के लिए बैरून मुल्क रवानगी में मुबैना ताखीरी हरबों पर नून लीग की मजम्मत। मरियम औरंगजेब कहती है ताखीरी हरबों से नवाज शरीफ की जान को नुकसान हुआ तो हुकूमत जिम्मेदार होगी। वफाकी हुकूमत, नैब और पंजाब हुकूमत एक दूसरे पर जिम्मेदारी फेंक रही है। ECL से नाम फौरी निकाला जाए ताकि एयर एम्बुलेंस का इंतजाम किया जा सके। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला। बरतानिया भर में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का जश्न जारी। वाल्थम फॉरेस्ट में मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सालाना जुलूस। हर तरफ सब्ज परचमों की बहार, फजा दुरूद व सलाम से मुअत्तर। कौन है नबी दे नाल दा। सबसे औलाओ आला हमारा नबी। वाल्थम स्टो की फैज़ान इस्लाम मस्जिद में अजीम शान कॉन्फ्रेंस सदारत पीर सुल्तानुल आरिफीन ने की। अल्लामा गुलाम रब्बानी और दीगर उलमाए कराम की सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान अफरोज खिताब। नात ख्वां हजरात ने नातिया कलाम पेश करके समा बांध दिया। नेल्सन की फ़ज़ा मरहबा या मुस्तफ़ा की सदाओं से गूंज उठी। मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 25वां सालाना जुलूस बरामद। क़यादत बगदाद शरीफ के शहजादा नशीन पीर सैयद शेख हाशिमुद्दीन अल गिलानी ने की। बरतानिया भर से हज़ारों आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिरकत। बर्मिंघम की जामिया मस्जिद अमीर मिल्लत सेंटर से जश्न ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस बरामद। आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अकीदत व एहतराम के साथ शिरकत। बर्मिंघम की गलियां और बाज़ार महबूबे इलाही की आमद मरहबा के नारों से गूंज उठे। रॉचडेल के आस्ताना आलिया रताला शरीफ में रूह परवर महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल मोह लेने वाली नात ख्वानी पोटोहारी शायर राजा जावेद जैदी ने मखसूस अंदाज में सूफियाना कलाम पेश करके समा बांध दिया। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम। स्कॉटलैंड के शहर ग्लासगो में भी मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रूह परवर जुलूस। हर तरफ सर सब्ज परचमों की बहार और जिक्र व अज़कार की सदाएं। जुलूस की सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। स्कॉटलैंड के शहर डंडी में मिलाद नबी कॉन्फ्रेंस। तहरीक मिनहाजुल कुरान, स्कॉटिश इस्लामिक एंड कल्चरल सेंटर, मुस्लिम काउंसिल ऑफ स्कॉटलैंड के कारकुन और उलमाए कराम शरीक। नात ख्वां हजरात ने पुरकैफ गुलहाय अकीदत पेश की। जर्मनी के शहर आफनबाख में दावत इस्लामी की ज़ेर एहतमाम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रूह परवर जुलूस। हर तरफ सर सब्ज परचमों की बहार। वाशिंगटन के पाकिस्तानी सिफारत खाने में ख़वातीन ने महफिल मिलाद सजाई। पाकिस्तानी ख़वातीन की अकीदत व एहतराम के साथ शिरकत। दुबई के मिरेकल गार्डन में फितरत के खूबसूरत रंग उरूज पर नित नई अक़साम के खुशबूदार फूल, मुनफरिद डिज़ाइनिंग, 5 करोड़ फूल, 25 करोड़ पौधे रखने वाला बाग दुनिया भर के सयाहों की तवज्जो का मरकज़। लोगों में घर बैठे ऑनलाइन अशिया खरीदने का जुनून। चीन की आलमी ई-कॉमर्स कंपनी ने सिंगल डे सेल मेले में सिर्फ 16.5 घंटे में रिकॉर्ड 31 अरब डॉलर कमा लिए। सेल खत्म होने में अभी चंद घंटे बाकी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ यासिर रशीद। मैं हूं सना उस्मान। नाजरीन, स्टेट बैंक में 44 करोड़ डॉलर कहां से आए, किसने दिए? क्या मुमकिन है 16 घंटे में 31 अरब डॉलर की कमाई? क्या है सऊदी अरब की बड़ी ऑफर? टिड्डी को क्यों लग रहा है महंगाई का तड़का?
प्राइम टाइम बुलेटिन में शामिल हैं ये सब खबरें, मगर पहले जिक्र उस कंफ्यूजन का जिसने हुकूमत को लपेट में ले रखा है। नवाज शरीफ को बाहर भेजने का बोझ कौन उठाएगा? कौमी एहतसाब ब्यूरो ने गेंद दोबारा काबीना की झोली में फेंक दी। 3 दिन बाद हुकूमत ने काबीना की ज़ैली कमेटी का इजलास कल तलब कर लिया। वजीर कानून फरोग नसीम की सरबराही में इजलास कल सुबह 10 बजे इस्लामाबाद में होगा। इस तरह नवाज शरीफ का नाम ECL से निकलने की उम्मीद रोशन हो गई। नून लीग ने एयर एम्बुलेंस समेत कमर्शियल परवाजों की सीट्स भी बुक करा ली। कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन, नवाज शरीफ कब लंदन रवाना होंगे? नैब ने बॉल वजारत दाखिला के कोर्ट में फेंक दी। नाम ECL से निकालने पर गौर करने के लिए वफाकी काबीना की ज़ैली कमेटी का इजलास कल तलब। नून लीगी कायद ने 11 नवंबर की टिकट बुक करा रखी थी, ताहम ECL से नाम न निकलने के बायस लंदन रवानगी मुमकिन न हो सकी। नवाज शरीफ की रवानगी के लिए 12 और 13 नवंबर की टिकटें भी सामने आ गई हैं। एयर एम्बुलेंस भी बुध को पहुंचेगी। लीगी तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने ताखीरी हरबों की की और कहा नवाज शरीफ की जान को नुकसान हुआ तो हुकूमत जिम्मेदार होगी। हुकूमत ताखीर कर रही है, क्या किसी को एहसास है कि ये किसी की जिंदगी और मौत का मामला है? नवाज शरीफ के जाती मौलज डॉक्टर अदनान ने कहा सर्विसेज अस्पताल और शरीफ मेडिकल सिटी के मेडिकल बोर्ड्स की मुतफिका राय के मुताबिक नवाज शरीफ को बैरून मुल्क भेजना चाहिए। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में तशखीस और इलाज मुमकिन हो सकेगा। मरियम नवाज की वालिद के साथ बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश दम तोड़ गई। पासपोर्ट अदालती तहवील से वापस लेने के लिए फौरी दरख्वास्त दायर न करने का फैसला हुआ। जराये के मुताबिक लंदन में नवाज शरीफ की सेहत की सूरत हाल देख कर दरख्वास्त दायर करने का फैसला किया जाएगा। कानूनी टीम ने मरियम नवाज को फौरी तौर पर लाहौर हाई कोर्ट से रुजू न करने का मशवरा दिया। शहबाज शरीफ ने जाती उम्रा जाकर नवाज शरीफ की इयादत की और उनके साथ काफी वक्त गुजारा। दूसरी तरफ नवाज शरीफ की रवानगी रोकने के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर। दरख्वास्त गुजार ने रवानगी को इम्तियाजी सुलूक करार दिया। नवाज शरीफ को बाहर भेजना घाटे का सौदा होगा। ECL से नाम निकालने पर वफाकी काबीना तकसीम हो गई। फवाद चौधरी और फैसल वोहड़ा ने तो खुल्लम खुला इजहार भी कर डाला। नवाज शरीफ की लंदन रवानगी में PTI को सियासी नुकसान क्यों दिखाई दे रहा है, आइए आपको बताते हैं। नवाज शरीफ का नाम ECL से निकालने पर PTI खुद तकसीम का शिकार हो गई। वफाकी काबीना के अरकान की अक्सरियत ने नाम ECL से निकालने की मुखालिफत कर दी। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने नवाज शरीफ को बाहर भेजने की मुखालिफत करते हुए कहा नवाज लीग को बहैसियत जमात अवाम से माफी मांगनी चाहिए। लोग पूछते हैं कि नवाज शरीफ 1 रुपया भी दिए बगैर बाहर जा रहे हैं। लंबा अर्सा इक़्तिदार में रहे और उसके बाद एक अस्पताल नहीं बना सके। वो गरीबों के लिए अस्पताल बनाने में इतने मसरूफ रहे हैं कि अपने लिए एक अस्पताल नहीं बना सके। ये डील उनके बैकग्राउंड की वजह से जब मुशर्रफ साहब का दौर था तो एंड तक कलसूम भी अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, एंड तक उन्होंने कहा कि सवाल ही पैदा नहीं होता कोई बाहर जाएगा, हम यही रहेंगे, ये वो अल्टीमेटली वो सारे जो है बाहर चलेंगे। फैसल वावड़ा ने तंज करते हुए लिखा मुल्क में जो कुछ हो रहा है उसकी बदौलत अब्बू चचा और फिर वहाँ जा रहे हैं जहाँ इश्तिहारी रिश्तेदार और लूटी हुई दौलत है। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर भी लाइल्म निकले। नवाज शरीफ का नाम आज ही ECL से निकलने का दावा किया, मगर हुकूमत की जानिब से इस मामले पर मंगल को इजलास तलब करने के ऐलान से ये दावा भी अपनी मौत आप मर गया। वजीर सेहत यास्मीन राशिद बोली नवाज शरीफ की बीमारी पर किसी ने शक नहीं किया। मेडिकल बोर्ड ने बैरून मुल्क से इलाज की तजवीज दी है। PTI के वज़रा नवाज शरीफ की सेहत की संगीनी का एतराफ भी कर रहे हैं और साथ ही नवाज शरीफ को बाहर भेजने के फैसले से पार्टी को सियासी नुकसान पहुँचने की बातें भी कर रहे हैं। जराये के मुताबिक काबीना अरकान की अक्सरियत इस बात पर मुत्तफिक है कि ECL से नवाज शरीफ का नाम निकालने से PTI को सियासी नुकसान होगा। रहनुमाओं का मौक़िफ़ है कि ECL से नाम निकालने का इल्जाम हुकूमत अपने सर ना ही ले तो बेहतर है। काबीना अरकान को यह भी खदशा है कि नवाज शरीफ का नाम ECL से निकलने के बाद मरियम नवाज को बाहर जाने की इजाजत देने का चैलेंज भी दरपेश होगा। नवाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी के साथ ही अफवाह साज फैक्ट्रीज भी एक्टिव हो गई हैं। तरह तरह की बातें फैलाई जा रही हैं। इस पर हुकूमत की खामोशी ने शुकूक व शुबहात बढ़ा दिए। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सहाफी ने मुशीर खजाना से सवाल किया 445 मिलियन डॉलर कहां से आए? सवाल का जवाब मुशीर खजाना गोल कर गए। एक और सवाल हुआ इतनी बड़ी रकम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर में कैसे शामिल हुई? मुशीर खजाना ने यह सवाल भी नजरअंदाज कर दिया। वाज़ेह रहे कि हफ्ता की रात स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के ज़खायर में अचानक 44 करोड़ डॉलर्स का इजाफा हो गया था। सर ये $400 मिलियन की असिस्टेंट तो नहीं है फॉरेन असिस्टेंट? सर ये $400 मिलियन की असिस्टेंट तो नहीं है फॉरेन असिस्टेंट? सर ये $400 मिलियन की असिस्टेंट तो नहीं है फॉरेन असिस्टेंट? यहाँ वक्त तो एक ब्रेक का। देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।
والتھم فارسٹ اسلامک ایسوسی ایشن لی برنچ مسجد سے 39واں سالانہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس برآمد ہوا. ایسٹ لندن کی فضا درود و سلام اور اللہ اکبر کے نعروں سے گونج اٹھی. جلوس میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کثیر تعداد شریک ہوئی. بچوں اور غیر مسلم میں چاکلیٹ اور سویٹس تقسیم کیے گئے. رپورٹ کر رہے ہیں لندن سے وسیم قاسمی. ایسٹ لندن کے علاقے والتھم فارسٹ میں اسلامک ایسوسی ایشن لی برنچ مسجد سے 39واں سالانہ عید میلاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عظیم و شان جلوس برآمد ہوا. جلوس کی قیادت مسجد کمیٹی کے اراکین حاجی محمد رمضان چودھری شفقت ریاض گوندل نے کی. عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جلوس کے تمام راستے ہاتھوں میں نعلین پاک والے سبز پرچم تھام رکھے تھے. اس موقع پر فضا درود و سلام اور نعرہ تکبیر اور رسالت سے گونجتی رہی. میں سویٹس، جوس، کھانا اور چاکلیٹ تقسیم کی گئی. غیر مسلم کمیونٹی میں پھول اور سویٹس تقسیم کر کے پیار، محبت اور مذہبی ہم آہنگی کا پیغام دیا گیا. اس موقع پر جلوس کے شرکا کا کہنا تھا کہ وہ آج ولادت باسعادت کی خوشی منا رہے ہیں، جس میں نوجوان نسل کو بھی شامل کیا ہے تاکہ ان کا تعلق اسلام سے مضبوط رہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ولادت ہے وہ ہم سے زیادہ خوشی اس میں دنیا میں کوئی نہیں ہے. اس خوشی کو ہر سال ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں اور جب تک ہم زندہ ہیں ہمارے سے بعد آنے والے مسلمان بھی ایسے ہی کریں گے. جلسہ انتہائی عقیدت اور محبت کے ساتھ جامع مسجد غوثیہ لنک روڈ سے برآمد ہوا چاہتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس نعمت کے صدقے سے تمام مسلمانوں کو اتفاق، اتحاد، پیار، محبت عطا فرمائے. نعمت کے ملنے پر خوشیاں منانا یہ تقاضا فطرت بھی ہے اور حکم شریعت بھی ہے. حضور کی تشریف آوری سب سے بڑی نعمت ہے جس کے صدقے میں ساری نعمتیں ملی ہیں. بہت اچھا لگا. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن کا جلوس نکالا گیا پردیش میں اور اپنا سے لگا بہت اچھا لگا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے درود پاک بھیجے جا رہے ہیں، نعرے لگ رہے ہیں اور اتنے لندن دے وچ بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے ہر سال. دیکھ رہے بڑی تعداد میں سب کو عید میلاد النبی کی مبارک. میری طرف سے اور تمام میرے دوستوں کی طرف سے، مینجمنٹ کمیٹی کی طرف سے بہت عید میلاد النبی کی مبارک. شرکا کا مزید کہنا تھا کہ ان کا کسی انتہا پسندی اور دہشت گردی سے تعلق نہیں. دین اسلام تمام مذاہب کا احترام اور انسانیت سے محبت کا درس دیتا ہے. پیغام دینا چاہتے ہیں دنیا کو کہ مسلمان دہشت گرد نہیں ہے. دہشت گرد وہ لوگ ہیں وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ سب سے دہشت گردی ہندوستان سے کہاں سے چلی ہے؟ یہ RSS نے چلائی ہے. لی برنچ مسجد سے نکلنے والا جلوس میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 میل کا سفر طے کرنے کے بعد واپس مسجد میں ہی اختتام پذیر ہوا. جلوس کے اختتام پر پاکستان، کشمیر اور امت مسلمہ میں امن و سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں. آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پرمسرت موقع پر لندن بھر میں متعدد مقامات پر جلوس اور محافل کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر شرکا نے درود و سلام سے فضاؤں کو معطر کیے رکھا. وسیم قاسمی، 92 نیوز، لندن. لندن کے علاقے والتھم اسٹیو کے مسجد فیضان اسلام میں ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر پیر سلطان عارفین اور علامہ غلام ربانی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور زندگی پر تفصیلی روشنی ڈالی. بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان کی رپورٹ. دنیا بھر کی طرح برطانیہ میں بھی جشن عید میلاد جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے. لندن کے علاقے والتھم اسٹو میں فیضان اسلام میں ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے علماء کرام کا کہنا تھا کہ انہیں آج کے دن کشمیری بھائیوں کو نہیں بھولنا چاہیے. الحمدللہ اس قسم کی مجالس کا تقاضا ہے کہ ہر مسجد میں، ہر گھر میں منائی جائے تاکہ یہاں کے لوگوں کو برطانیہ میں، یورپ میں اسلام کے امن کا، محبت کا، بھائی چارے کا پیغام پھیلے. لوگ کتاب نہیں پڑھتے، لوگ قرآن اور حدیث کو نہیں پڑھ سکتے، وہ آپ کو دیکھ کر اسلام کے بارے میں اور پیغمبر اسلام کے بارے میں رائے قائم کرتے ہیں. تو آپ ایسے بن کر رہیں کہ آپ کو دیکھ کر کوئی اللہ کے پیغمبر کو برا نہ کہے، بلکہ آپ کے کردار کو دیکھ کر اللہ کے پیغمبر کی عظمتوں کو سلام کرے. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. الحمدللہ سن 2019 میں ایک مرتبہ پھر ماہ نور شریف میں لندن فیضان اسلام میں حاضری ہوئی. We praise and we glorify Allah Azza wa Jalla for give us long life and health until this moment of time to, as the brother just mentioned, about these nights. The night of Rabi'in al-Awwal is the mother of all nights, is the mother that gave the night, gave the birth of the Laylat al-Qadr, is the mother of all nights that we commemorate in the history of Islam. Had not been the Laylat al-Ithnain, there would be no other nights.
We celebrated the Milad of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. We had people from all walks of life that have attended in this gathering. Alhamdulillah, every color, every culture, every creed, young elders, they have all attended, and our main aim and objectives was one, to spread the message of the love of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پوری دنیا میں دنیا کے لوگوں کو مظلوم کی مدد کرنے کا درس دیا ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بتایا ہے کہ کوئی آدمی مظلوم ہے، کسی پر کوئی جبر ہو رہا ہے، آپ اس کی مدد کریں۔ جشن میلاد میں پاکستان کے مشہور نعت خواں نے بھی شرکت کی اور حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ میلاد کے آخر میں امت مسلمہ اور خاص طور پر کشمیری بھائیوں پر ہونے والے مظالم کے خاتمے کے لیے خصوصی دعا کی گئی اور موئے مبارک کی زیارت بھی کرائی گئی، جس پر سینکڑوں مسلمانوں نے لائنوں میں لگ کر زیارت کی۔ برمنگھم کی جامع مسجد امیر ملت سینٹر سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عظیم الشان جلوس برآمد ہوا۔ جلوس میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تعداد میں عقیدت و احترام سے شرکت کی۔ برمنگھم کی گلیاں اور بازار محبوب کی آمد مرحبا کے پرکیف نعروں سے گونجتی رہی۔ برمنگھم سے رپورٹ کریں گے عابد قاسم۔ علی پور سیدہ کے سجادہ نشین صاحبزادہ پیر سید منور حسین شاہ جماعتی کی زیر قیادت 37واں سالانہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس شیکسپیئر اسٹریٹ سے برآمد ہوا۔ جلوس لیڈی پول روڈ سے ہوتا ہوا واپس شیکسپیئر اسٹریٹ امیر ملت سینٹر میں اختتام پذیر ہوا۔ اس دوران عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم آقا کی آمد مرحبا منٹھار کی آمد مرحبا کا ورد کرتے ہوئے چلتے رہے۔ فضا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت اور نعرہ حیدری سے برمنگھم کی گلیاں اور بازار گونجتے رہے۔ راستے میں جلوس کے شرکا میں مٹھائیاں اور مشروبات بھی تقسیم کیے گئے۔ جلوس کے اختتام پر کشمیر کی آزادی اور مسلم امہ کی مشکلات کم کرنے کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ اس دوران امیر ملت سینٹر میں عالمی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس بھی منعقد ہوئی، جس سے خطاب کرتے ہوئے پیر منور حسین شاہ جماعتی اور دیگر مقررین نے کہا کہ گزشتہ 37 سال سے سرزمین برمنگھم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا جشن انتہائی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ بالکل میرٹ پر اور ریسرچ بیسڈ عرض کر رہا ہوں، میرے مصطفیٰ سے پہلے عورت کو وراثت میں حق کس نے دیا ہے؟ وراثت میں حق دینے والی ذات محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جعلی ڈرامہ کرتا ہے تو دنیا کی سیٹوں کے لیے بکنا جانتا ہے۔ ان غیرت مند مسلمانوں کے اکابرین نے انہیں رسول اللہ کی غلامی میں بکنا سکھایا ہے، اور یاد رکھ جو گنبد خضرا کے مکین کی غلامی کا پٹا گلے میں ڈالتا ہے تو دنیا کے بازاروں میں سودا نہیں کیا کرتا۔ انہوں نے کہا کہ ان کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و شان سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں۔ اس موقع پر پیر منور حسین شاہ جماعتی، علامہ ظفر اللہ شاہ، پیر طیب الرحمان قادری اور دیگر نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس جلوس کے ذریعے دنیا کو بتانا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کی زندگیوں کا حصہ ہے، اور مسلم امہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چھتری کے سائے کے نیچے متحد ہے۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیغام لے کے آتا ہے تجدید عہد کا، تجدید وفا کا، تجدید محبت اور تجدید بیعت کا، کہ اپنے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور بیعت اور عہد جو ہے وہ آج کے دن کیا جائے، کہ ہمیں اپنی زندگی حضور کی سیرت طیبہ اور حضور کی سنتوں کے مطابق کس طرح سے گزارنی ہے۔ 12 ربیع الاول ہے، آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے۔ آج برمنگھم کی سرزمین پر یہ عظیم الشان جلوس جو 12 ربیع الاول کے دن میر الملت سید منور حسین شاہ صاحب کی قیادت میں نکلتا ہے، اس میں پیغام محبت، امن اور سلامتی ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مقدسہ کے آمد پر ہم خوشی مناتے ہیں، اور یہ خوشی قلب میں ہوتی ہے لیکن اس کا اظہار انسان کے ظاہر سے بھی ہونا چاہیے۔ to celebrate the Mawlid of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to give our message of peace, love and harmony. کہ ہم دیار غیر میں پیر صاحب کی قیادت میں جشن عید میلاد النبی منا رہے ہیں۔ اللہ پاک سب کا آنا قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کی توسل سے ہماری تمام مشکلات آسان فرمائے۔ سب مسلمانوں کو میری طرف سے مبارک ہو۔ جوش و جذبے کے ساتھ ہم لوگ برمنگھم میں جشن عید میلاد النبی بنا رہے ہیں۔ This is our job to really kind of just provide some tea, because it's a bit cold, and this is how we participate. But it's always a great feeling to have people, and we can host for this special occasion. We look forward to it every year. مولانا فضل الرحمان کی طرف سے جو نام نہاد دھرنا دیا گیا ہے، اور مذہب کا نام استعمال کر کے، مذہب کارڈ استعمال کر کے در حقیقت اسلام اور پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش اور سازش کی ہے، اس کی پرزور مذمت کی ہے، اسے کنڈیم کیا ہے۔ مدینے والوں نے کہا تھا کہ معصوم ننھی بچیاں تھی دف بجاتی تھی، رسول پاک کی جانب اشارہ کر کے گاتی تھی کہ ہم ہیں بچیاں نجار کے عالی گھرانے کی، خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی۔ آخر میں امیر ملت سینٹر سے نکلنے والے جلوس اور کانفرنس کے شرکا کی تواضع لنگر سے کی گئی۔ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم۔
यहाँ वक्त तो एक ब्रेक का। देखते रहिए 92 न्यूज़ UK। बरतानिया की तरह स्कॉटलैंड के शहर ग्लासगो में भी आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकाला, जिसमें आशिकाने रसूल की कसीर तादाद ने शिरकत की और झूम झूम कर सरकार की आमद के नारे लगाए। खालिद वारसी की रिपोर्ट। दुनिया भर की तरह स्कॉटलैंड के शहर ग्लासगो में भी आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस ग्लासगो मिलाद कमेटी की तरफ से निकाला गया। तबलीग कुरान और सुन्नत की गैर सियासी तहरीक के दावत इस्लामी के जिम्मेदार बड़ी तादाद में जुलूस में शरीक हुए। फजाज सरकार की आमद मरहबा के नारों से गूंजती रही। जुलूस में पाकिस्तानी कम्युनिटी ने रिवायती अकीदत और एहतराम के साथ शिरकत की। बच्चे भी सरसब्ज परचम उठाए जुलूस का हिस्सा बने। इस मौका पर फजा दुरूद और सलाम की सदाओं से गूंजती रही। रूह परवर जुलूस की क़यादत पीर ऑफ शादपुर शरीफ जहलम ख्वाजा सूफी मोहम्मद रियाज अहमद असलमी ने की। इस मौके पर मकामी उलमा कराम और कम्युनिटी शख्सियात भी बड़ी तादाद में मौजूद थे। इस मौके पर 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए उलमा कराम और दीगर शुरका ने कहा कि सरकार की आमद पर शानदार जुलूस निकालकर जश्न विलादत मनाया, जिसमें नौजवान बड़ी तादाद में शरीक हुए। अल्लाह उनकी ये काविश कबूल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, हम खुश नसीब हैं कि दियार खैर में रहने वाले मुसलमान भी अपने नबी अलैहिस्सलाम का जिक्र खैर जो 12 रबीउल अव्वल को मनाते हैं। जिस तरह पूरी दुनिया में मुसलमान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशियों में शरीक होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह यहाँ पर भी मुसलमान जमा हैं। जितने भी देखने सुनने वाले हैं सबको हम सब की तरफ से ईद मिलादुन नबी मुबारक हो। मानत हुसैन से अर्ज़ कर रहा हूँ डनफोरमैन से। आज हम हाजिर हुए मदरसतुल मदीना नदी रोड ग्लासगो में। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम आज बहुत बड़े जुलूस का तमाम इंतज़ाम किया गया, जिसमें बहुत सारे उलमाए दीन, मुफ्तियान शरमतीन, हुफ़ाज़ इकराम, कारियान निज़ाम तशरीफ़ लाए और मदनी मुन्नों ने काफ़ी माशाल्लाह रौनकें लगाईं। तमाम आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक हो। जिस तरह दुनिया भर में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा है, इसी तरह आज ग्लासगो में भी नक्शबंदिया इस्लामिया कमेटी की तरफ से जुलूस और जलसे का इंतज़ाम किया गया है। Glasgow has been blessed with such a beautiful day to celebrate the birth of the best of creations, Hazur Nabi Kareem sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, the 31st annual Jashn Eid Milad Nabi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam Julus and Jalsa took place. कि मोहम्मद से वफात ने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। तमाम अहले इस्लाम को जश्न ईद मिलादुन नबी मुबारक हो। जुलूस मदरसा ज़ियाउल कुरान से शुरू होकर मस्जिद खज़रा ग्लासगो में इख्तिताम पजीर हुआ। रास्ते भर में आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुरूद और सलाम के नजराने पेश किए। फजा मरहबा या मुस्तफ़ा की सदाओं से गूंजती रही। रास्ते भर में जुलूस के शुरका की मिठाई से तवाज़ो की गई। आखिर में पाकिस्तान, उम्मत मुसलमा और कश्मीर के मुसलमानों के लिए दुआएं मांगी गईं। कि मोहम्मद से वफात ने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। आज ग्लासगो मिलाद कमेटी की तरफ से एक पुरवकार जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकाला गया, जिसमें स्कॉटलैंड भर से एक सीर तादाद ने शिरकत की। मलक खालिद वारसी, 92 न्यूज़, ग्लासगो, स्कॉटलैंड। नंडी की जामिया मस्जिद बिलाल में मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदा सराई से आशिकाने रसूल के दिलों को गरमाया गया। इसी पर देखिए कैसर हबीब की ये रिपोर्ट। जिन्हें दुनिया की हो तलब, दुनिया उन्हें मिले जिन्हें दुनिया की हो तलब, अपने लिए तो बहुत है मोहब्बत हुजूर की। तहरीक मिनहाजुल कुरान डंडी और स्कॉटिश इस्लामिक एंड कल्चरल सेंटर के ज़ेरे एहतमाम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का इनाकाद किया गया। महफिल का आगाज़ तलावत कुरान करीम से हुआ। मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल बरतानिया के सदर अल्लामा अली अब्बास बुखारी ने मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सैर हासिल गुफ्तगू करते हुए कहा कि इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर ईमान मुकम्मल नहीं। आज हमें अपनी सीरत और किरदार को दूसरों के लिए नमूना बनाना है। अब दरे रसूल की बात हो रही है। फरमाया महबूब जो कि जब कलमा पढ़ेंगे, ये इंसान हैं, ये गलती करेंगे, खता करेंगे, जिंदगी के किसी मोड़ पर, जिंदगी के किसी लम्हे के अंदर इनके दिल के अंदर ये ख्याल आएगा कि मैंने ये गुनाह कर लिया है, मैंने ये मासियत कर ली है, मैं अल्लाह से माफी मांगू। अब देखें ना, हम में भी बहुत से शख्स हैं, बहुत से लोग ऐसे होंगे हमारे इर्द गिर्द, हमारे अंदर मौजूद हैं, जो हो सकता है पूरा साल मस्जिद में न जाएं,
मगर रमजान का जब महीना आता है दिल के अंदर एक चोट लगती है, इंसान मस्जिद के अंदर आ जाए। ग्लासगो से तशरीफ मुस्लिम काउंसिल ऑफ स्कॉटलैंड के सदर डॉक्टर रफीक हबीबुल अजहरी ने इंग्लिश में इजहार ख्याल करते हुए नौजवान नस्ल को दीन से जुड़ने की तलकीन की और कहा कि अच्छी सोहबत और बड़ों का अदब सबके लिए मशाले राह है। Why we need to recall and remember the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala. The first one, the first benefit of remembering and recalling the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala is that if you remember any blessing, it reminds you the provider of the blessing, who has given you this blessing. آج کی نوجوان نسل کا دین سے دور ہونے کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ ان کی تعلیم و تربیت کا بہترین انتظامات جو ہمارے دینی حلقوں نے کرنا تھا، جس میں مساجد ہیں، جو کمیونٹی لیڈرز ہیں، وہ اس طرح سے ان کو وہ فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے نوجوان نسل کو۔ میلاد مصطفیٰ مناؤ، پیغام مصطفیٰ اپناؤ، اللہ سب کو توفیق دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب ذوالجلال کی عظیم نعمت، اس کو بار بار ریلائز کروایا گیا۔ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر خیر ایمان کو روشنی دیتا ہے، اور جو لوگ بجھے ہوئے ہیں ان کو بھی ایک مسکراہٹ دیتا ہے۔ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے۔ یہ وہ صدا ہے جو کلندر لاہوری حضرت علامہ ڈاکٹر محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بلند کی تھی۔ آج اسی صدا کو لے کر ہر گلی گلی، گاؤں گاؤں، کریا کریا یہ صدا بلند کی جا رہی ہے کہ اے غلامان مصطفیٰ، اپنے ٹوٹے ہوئے تعلق کو جناب حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز پر آقا سے استوار کر لو۔ جامع مسجد بلال ڈنڈی کے اندر عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا گیا، جس کے اندر حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا تذکرہ مقررین نے اور ثنا خان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ اس طرح دے پروگرام سانو پورے یوکے چ منانے چاہیے تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت ساڈے آن والے جڑی نمی جنریشن آ انہاں دے دلاں دے وچ اجاگر کیتی جاوے۔ ڈنڈی کے مشہور ثنا خواں اور مسجد بلال کے خطیب اور امام علامہ عدیل قاسمی نے اپنے مخصوص انداز میں گلہائے عقیدت پیش کیے اور میلاد نامہ پیش کر کے حاضرین کے دلوں کو گرمایا۔ محفل کے اختتام پر گلنروت سے تشریف لائے ہوئے قاری مشتاق نے عالمی امن خصوصاً استحکام پاکستان کے لیے دعا کی اور بعد ازاں تبرک پیش کیا گیا۔ جامع مسجد بلال میں آج ایک روحانی اور پرنور محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں عشاقان مصطفیٰ نے صرف ایک ہی بات کی کہ محمد محمد اکھیندے گزر گئی، آہد کو آمد نال ملیندے گزر گئی۔ کیسر حبیب 92 نیوز ڈنڈی اسکاٹ لینڈ۔ آستانہ عالیہ رتالہ شریف روشٹیل میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد شریف کی خوشی میں خوبصورت اور نورانی محفل سجائی گئی، جس میں بڑی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ محفل کا احوال راجہ واجد کی اس رپورٹ میں۔ آستانہ عالیہ رتالہ شریف روشڈیل میں آقائے دو جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد شریف کی ایک نورانی محفل سجائی گئی۔ محفل کی صدارت صاحبزادہ پیر عبید اللہ قادری آستانہ عالیہ رتالہ شریف نے کی۔ حافظ محمد فاروق اور حافظ علی اصغر نے حضور سرور کائنات کی بارگاہ میں ہدیہ نعت کے نذرانے پیش کر کے محفل پر وجد طاری کر دیا۔ صاحبزادہ پیر عبید اللہ قادری نے محفل میلاد سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اللہ اور اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلنے سے ہی دنیا اور آخرت میں کامیابی ہے۔ جتنا کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے نبی کی شان کا علم دیا، تھوڑا بہت وہی ہمیں معلوم ہوا، باقی ان کی شان کتنی بلند ہے، مقام مصطفیٰ کیا ہے، محمد کا خدا جانے۔ وہ ہمارے شعور سے، ہمارے تصور سے، ہمارے فہم ادراک سے، ہمارے علم سے بہت بلند ہیں۔ خطاب پوٹھوہار کے مشہور شاعر راجہ جاوید جیدی نے پوٹھوہاری شعروں کی طرز میں کلام پڑھ کر محفل کو خوب گرمایا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے شرکائے محفل کا کہنا تھا کہ اس طرح کی محافل کرانے کا مقصد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عقیدت و محبت کا اظہار کرنا ہے۔ آج اس حوالے سے میرا پیغام میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں اپنے تمام مسلمان بہنوں بھائیوں کو کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہی ہمارے لیے دنیا و آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے۔ صاحبزادہ پیر عبید اللہ صاحب کے گھر کے اندر محفل میلاد کا بہت ہی خوبصورت
پروگرام سجایا گیا جس کے اندر ثنا خان بھی موجود تھے، علماء اکرام بھی موجود تھے۔ پوری دنیا میں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر پرجوش طریقے سے منائی گئی ہے، اور ان محفلوں کا سجانے کا ایک ہی مقصد ہے، اس حضور پاک کا ذکر کرنے کا ایک مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہم کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ UK کے مقام پر، راش ڈیل کے مقام پر جناب پیر عبید صاحب کے آستانہ عالیہ پر آج بہت خوبصورت بزم کا انعقاد کیا گیا ہے جو میلاد کے حوالے سے ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ محفل کے آخر میں ختم شریف پڑھا گیا اور ساری امت مسلمہ کے لیے دعا کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ واجد، 92 نیوز، روچڈیل، گریٹر مانچسٹر۔ عاشقان رسول کی مدنی تحریک دعوت اسلامی کے زیر اہتمام آفن باغ میں عید میلاد النبی کا جلوس نکالا گیا۔ قرب و جوار سے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اسی پر دیکھیے اصغر مرزا کی یہ رپورٹ۔ شہر آفن باغ میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے زیر اہتمام جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں روح پرور جلوس نکالا گیا۔ جلوس فیضان مدینہ آفن باغ سے نماز مغرب کے بعد شروع ہوا، جس کی قیادت قاری عرفان مدنی اور دیگر علماء کرام نے کی۔ جلوس اپنے مقرر کردہ راستوں سے ہوتا ہوا اپنی منزل پر پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ جلوس میں شریک افراد کا کہنا تھا کہ اللہ کے محبوب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پر خوشی منانا سب سے بڑی خوشی ہے۔ اللہ پاک کا فرمان ہے کہ اے لوگوں، میں نے تمہیں اپنا محبوب عطا کر کے تم پر احسان کیا۔ وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی، وہ آئے جن کو اسماعیل کا نور نظر کہیے، وہ آئے جن کو ابراہیم کا لخت جگر کہیے۔ الحمدللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی کا کروڑا کروڑ احسان کہ اس نے زندگی میں ایک دفعہ پھر ربیع النور شریف جیسے ولادت بعد سعادت کے مہینے جیسی عظیم الشان نعمت عظمیٰ سے ہمیں سرفراز و ہمکنار و بہرہ مند فرمایا۔ اس پر جتنا بھی اللہ تبارک و تعالی کا ہم احسان پر شکریہ ادا کریں وہ کم ہوگا۔ آج الحمدللہ فرینکفرٹ میں جو دعوت اسلامی کا مرکز ہے، یہاں پہ ایک جلوس نکالا گیا، اور عاشقان رسول کی جذبے اور ان کی محبت کا یہ عالم تھا کہ سخت بارش کے اندر تمام عاشقان رسول نے کم و پیش پونا گھنٹہ جلوس میں شرکت کی۔ تو انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے جب آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے جو احکامات لے کر آئے، آپ نے ان احکامات کو لوگوں تک پہنچایا، ان کا تزکیہ نفس کیا، انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دی، اور انہیں آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم نے انہیں زمین سے اٹھایا اور اوج ثریا تک پہنچا دیا۔ تو آج امت کو صرف یہی پیغام ہے کہ ہم کس طریقے سے ترقی کی منازل کو طے کر سکتے ہیں، اس کا ایک ہی کلیہ و قاعدہ ہے کہ ہم آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوں۔ آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں۔ آج جرمنی کے شہر آفن باغ میں بہت ہی خوبصورت میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی خوبصورت نکالا گیا، جو کہ شہر کے وسط میں شروع ہوا اور دوبارہ آ کے مسجد میں ختم ہوا۔ جلوس میں شریک افراد کا کہنا تھا کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے دن پر جلوس نکال کر امن و عاشتی اور محبت کا پیغام دیتے ہیں اور دنیا کو بتاتے ہیں کہ اسلام امن اور سلامتی کا دین ہے۔ جلوس میں شریک افراد ہاتھوں میں سبز پرچم لیے درود السلام کا ورد کرتے ہوئے جھوم جھوم کر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی مناتے رہے۔ جلوس کے اختتام پر مسجد فیضان مدینہ میں ذکر و اذکار کی محفل بھی سجائی گئی، جس میں علامہ شوکت مدنی نے خصوصی بیان دیا۔ اصغر مرزا، 92 نیوز، آفنباغ، جرمنی۔ فرانس کے دارالحکومت پیرس میں اسلاموفوبیا کے خلاف احتجاجی مارچ کیا گیا، جس میں اسلام مخالف نظریات کا پرچار کرنے والوں کی شدید مذمت کی گئی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق یہ مارچ گزشتہ دنوں مسجد پر حملے میں 2 مسلمانوں کے زخمی ہونے پر کیا گیا۔ مارچ میں ہزاروں مسلمانوں کے علاوہ بائیں بازوؤں کی جماعتوں کے رہنما بھی شریک ہوئے۔ شرکاء نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جن پر نسلی تعصب بند کرو اور اسلاموفوبیا جرم ہے کے نعرے درج تھے۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ میڈیا سارا دن اسلام مخالف پروپیگنڈا کرتا ہے اور مسلمان خود کو غیر محسوس کر رہے ہیں۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ مسلمانوں کے خلاف امتیازی سلوک روکنے کے لیے فوری اقدامات کریں۔ اب تک کے لیے اتنا۔ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔